हाय बेबी चोर, यहाँ भी किसी का बच्चा चुराने आई हो क्या? वो मेडिकल स्टोर से अब्बा की मेडिसिन लेने के लिए अपनी बारी का इंतज़ार कर रही थी जब जानी पहचानी आवाज़ पे चौंकी थी। तुम तुम यहाँ क्या कर रहे हो? इसके माथे पे कई लकीरें पड़ी थी। वो कैसे भूल सकती थी कि इसकी वजह से वो कितना कुछ सफ़र कर रही थी। आराम से आराम से। वैसे एक बात बताओ, तुम्हें मेरे यहाँ होने पर इतना शौक क्यों लग रहा है? क्या ये नो गो एरिया बनाया हुआ है आपने मेरे लिए, या फिर सिर्फ आप ही हर काम में आगे रहने वाली हैं? अरशमान को इस लड़की के चिढ़ा के बहुत मज़ा आता था। हानिया ने हाथ में पकड़ा बैग बेध्यानी से पास पड़ी कुर्सी पर धरते मुकम्मल तौर पर इसकी तरफ मुतवज्जा होते गोया ऐलान जंग किया था। आज तो वक्त आ चुका था इससे दो दो हाथ होने का। इस शख्स की वजह से इसकी पूरी ज़िंदगी उलट पुलट होके रह गई थी। देखें मिस्टर अरशमान, ये तो लिखा हुआ है, आप जब भी आते हैं अकेले नहीं आते हैं, बल्कि कोई ना कोई मुसीबत मेरे सर पर ज़रूर लेकर आते हैं। इसलिए बराए मेहरबानी इस वक्त मुझे कोई मुसीबत मोल नहीं लेनी है, अपना रास्ता ले, वरना मैं यहाँ शोर मचा मचा के इस बार नया तमाशा ज़रूर खड़ा कर दूँगी कि आप मुझे अगवा करने की कोशिश कर रहे हैं। वो जो कब से दिल में तहैया किए हुए थी, इसे किसी दिन ज़रूर खड़ी खोटी सुनाने का मौका मिलते ही मैं इसे सुनाऊंगी। अच्छे से सुनाते दोबारा पर्स की तरफ मतवज्जा हुई, पर दिल धक से रह गया। हाथों पैरों से जान से निकलती महसूस हुई थी, क्योंकि इसका पर्स गायब हो चुका था। राना खलील 300 रुपये दे दे मैम, स्टोर वाले लड़के ने इसका नुस्खा थमाते कहा था। भाई वो मेरा पर्स अभी यहाँ था, जाने कहाँ गया? वो रूहानसी सी इधर उधर देख रही थी। तो बाजी जब मिल जाए तब ले लेना मेडिसन नेक्स्ट, स्टोर वाले ने खरा जवाब देते कहा था। ये सब तुम्हारी वजह से हुआ है। वो अब अरशमान पे उबल पड़ी थी, जबकि अरशमान इसे ही लापरवाह और बहुत कुछ कह सुनाए जा रहा था। लो, जैसी नीयत वैसी मुराद, एक मासूम पर इल्ज़ाम लगाने चली थी, उल्टी गंगा बहन निकली है। मान राय आलम की आवाज़ पे वो दोनों मुड़े थे, जबकि हानिया का रूई आंखों से रुख मोड़ना इसे चौंका गया था। इसने शायद इस लड़की को पहले भी देखा था, पर कहाँ, ये याद करने का वक्त नहीं था। एवरीथिंग इज़ ओके मान, वो अरशमान को तनकीदी निगाहों से देखते बोला। शायद हानिया को वो पहचान नहीं सका था, या इग्नोर करना आता था इसे। पर्स स्नैच हो गया है इन मोहतरमा का, और सारा इल्ज़ाम मुझ पर लगाए जा रही हैं। हद है, यानी कि खुद एहतियात कर लेनी थी ना। अरशमान की बात पे वो गहरी काटदार निगाहों से इसे देखती जाने के लिए मुड़ी थी। भाई वो नुस्खा तो वापस कर दो, अपनी मेडिसिन रख लो, कल ले लूँगी। इसके अंदाज में हद दर्जा मायूसी छाई थी, जबकि स्टोर बॉय के नुस्खा पकड़ाते ही वो वहाँ से निकल गई थी। बात सुनो, राय आलम के पुकारने पे इसने मुड़ के सवालिया निगाहों से इसे देखा, जबकि इसने खामोशी से इसके हाथ में थामा वो नुस्खा लेते स्टोर बॉय को पकड़ाते वो मेडिसिन देने को कहा था, और दोबारा इसे पकड़ाया था। लेकिन मेरे पास पैसे नहीं हैं, वो इस नवाजिश का जवाब देते बोली थी। कोई बात नहीं, जब हो जाए तब दे दीजिएगा, चलो मान। राय आलम के कहने पे वो हानिया को ज़ुबान चढ़ाते इसके पीछे भागा था। भाई का मूड ख़राब था, क्योंकि वो जानता नहीं था। पीछे मुड़ के एक निगाह हानिया पे डाली, जो जहाँ थी वहाँ अभी तक रुकी हुई थी। अभी तक तो वो कर्ज़ के बोझ से आज़ाद थी, अब कर्ज़ भी अदा करना होगा, एक नई परेशानी। इस वाक़ये को गुज़रे 3 दिन हो चुके थे जब दानैन और अयान इसके पास आए थे, जिन्हें असमारा ने ही कॉल करके बुलाया था। असनान, ऐसा आखिर कब तक चलेगा? कम ऑन ब्रो, ग्रो अप। दुआ और तुम्हारा शायद यहीं तक लिखा था, खुद को किस बात की सज़ा दे रहे हो आखिर? अयान इसके सामने बैठा समझा रहा था। क्या इसे ऐसे जाना चाहिए था? क्या तुम लोग दुआ को नहीं जानते थे? आखिर इसके किरदार को निशाना क्यों बनाया जा रहा है? ये सब साजिश हो सकती है, कोई ज़ाती अनाद। असनान को इस बात का शदीद कलक था कि तमाम लोग दुआ पर तरह तरह की बातें बना रहे थे। वो बेज़रर और मासूम लड़की थी, स्नान अपने काम से काम रखने वाली, भला इसकी किसी से क्या दुश्मनी हो सकती है? हम सब इसे जानते हैं, और जो लोग बातें कर रहे हैं वो इसे जानते ही नहीं, तभी तो बोल रहे हैं, और हम एक एक के पास जाकर इसकी बेगुनाही नहीं साबित कर सकते। स्नान, इसलिए इन बातों को दिल पर लेने का क्या फ़ायदा? दानैन भी अभी भी इस चीज़ को समझ नहीं पा रही थी। क्या पता मेरे मुखालफिन में से किसी ने, लेकिन ये तो तय है कि दुआ के मुजरिमों को ढूंढने बगैर मैं सुकून से नहीं बैठूंगा। असनान बुखारी का बस नहीं चल रहा था कि वो अभी इसके कातिलों को ढूंढ के सूली पर लटका दे। तभी आर्यान का सेल बजा था, जहां इनके पुलिस स्टेशन से कॉल आ रही थी। दूसरी तरफ की बात सुनते ही वो फ़ौरन अलर्ट हुआ था और धनैन को खड़े होने का इशारा किया था। आर्यान, क्या दुआ के मामले में कोई पेशरफ्त हुई है? वो बेताबी से पूछ रहा था। नहीं असनान, एक्चुअली
دعا کے ساتھ جو آدمی تھا، اس کے گھر والوں سے کچھ ضروری انویسٹیگیشن کرنی تھی، تو وہیں آفس میں ویٹ کر رہے ہیں۔ آریان نے جلدی سے جواب دیا تھا، میں چلوں تمہارے ساتھ؟ پتہ چلا وہ کون شخص تھا۔ سنان کی بات پہ ایک لمحہ خاموشی چھائی تھی، اور پھر آریان نے نفی میں سر ہلانے پر وہ مایوس ہوا تھا۔ تم جانتے ہو ایک دوسرے ایریا کے اے ایس پی کی مداخلت پہ ہمارا کیریئر ہی خطرے میں جا سکتا ہے، جبکہ تمہاری ہمارے تھانوں والوں سے کبھی نہیں بنی، اس لیے تمہیں علاقہ غیر کیا گیا تھا۔ آریان نے اسے کچھ یاد دلایا، پر وہ فی الحال کچھ نہیں سمجھنا چاہتا تھا۔ تبھی آریان اور دانین کے جاتے ساتھ ہی وہ اپنی گاڑی لے کے ان کے پیچھے نکلا تھا۔ جیسے ہی وہ انٹیروگیشن آفس میں داخل ہوا تھا، اس وقت ایک فیملی اور وہاں آئی تھی۔ سنان نے ایک سرسری نگاہ اس پر ڈالنے کے باوجود اپنی توجہ سامنے بیٹھے آفیسر کی طرف مبذول کی تھی، جو وہاں بیٹھی دو خواتین سے مخاطب تھا۔ دیکھیں، فی الوقت اس معاملے میں کچھ بھی کہنا قبل از وقت ہوگا۔ دونوں لاشوں کے ڈی این اے ٹیسٹ کے لیے بھیج دیے گئے ہیں، جس سے اس بات کی کلیئرنس ہوگی کہ ان دونوں کے درمیان کس قسم کا جنسی تعلق۔ آفیسر! اسنان کی آواز پر ان کی بات درمیان میں رہ گئی تھی۔ سامنے موجود دونوں خواتین میں سے ایک نے اسنان کی اس حرکت پر ناک سگیڑتے ہوئے ناگواری سے اسے دیکھا تھا۔ آپ کچھ بھی بول دیں گے، ایسے ہی بنا کسی تحقیق کے، بنا کسی بارے میں جانے الزام دھر دیں گے؟ میں دعا کو اچھی طرح سے جانتا ہوں، وہ اس قسم کی لڑکی نہیں تھی، اور آپ نے بنا ہماری پرمیشن کے ایسے واہیات ٹیسٹ کروانے کا سوچا بھی تو کیسے؟ اسنان کا بس نہیں چل رہا تھا سامنے موجود آفیسر کی دھجیاں اڑا دے۔ کون ہے یہ بدتمیز شخص جسے پولیس ڈپارٹمنٹ کے ڈسپلنز تک کا خیال نہیں ہے؟ اسنان نے مقابل کی بات سنتے ہوئے سرخ ڈوروں سے بھری آنکھیں اس پر مرکوز کی۔ آپ اپنی تمیز کا لیکچر کہیں اور شخص پر اپلائی کریں۔ مجھے کہاں پہ کس طرح سے رہنا ہے، اس بات کا کنسرنز آپ کا نہیں ہونا چاہیے میم۔ سنان بخاری بہت کم عورتوں سے مخاطب ہوتا تھا، اور جن سے ہوتا تھا اس کی کوشش رہتی تھی وہ ادب کے دائرے میں رہے، لیکن اس وقت اس کا سٹریس لیول اتنا تھا کہ ایک انجان لڑکی سے بحث کرتا نظر آ رہا تھا۔ شاید ہی کبھی اتنا روٹ کسی سے ہوا ہو۔ سامنے موجود لڑکی اس بدتمیز شخص کو بولتا دیکھ کر اپنی جگہ پہلو بدل کے رہ گئی تھی۔ انسپکٹر سنان بخاری، آپ کچھ زیادہ ہی جذباتیات دکھا رہے ہیں۔ بہتر یہی ہے آپ اس کیس کو ہمیں ہمارے طریقے سے ہینڈل کرنے دیں۔ باہر کا کوئی شخص اگر ہمارے معاملات میں دخل اندازی کرے گا تو ہم اپنا کیس کس طرح سے لے کر چلیں گے؟ ہمیں ہمارا کام کرنے دیں پلیز۔ آفیسر کی بات پہ سامنے والی کے چہرے کا تناؤ مزید بڑھا تھا۔ اسے شاید اندازہ نہیں تھا کہ وہ پولیس والا تھا۔ وہ غصے میں کرسی کے ہتھے پہ زور سے ہاتھ مارتے کھڑا ہوا تھا۔ آفیسر نے نگاہیں اٹھائی، اسے سوالیہ نظروں سے دیکھا تھا۔ آخر وہ کس بات پہ اتنا اکڑ رہا تھا؟ جبکہ کبھی نہ چپ ہونے والا اسنان بخاری بنا کچھ بولے وہاں سے نکلتا گیا تھا، جب آریان اسے لابی میں دیکھ بھاگ کر اس کے پیچھے آیا تھا۔ اسنان، وہ دوسرے وکٹم کی فیملی ہے، تم ان کے سامنے یوں اپنا کنٹرول چھوڑو گے تو کیا سوچیں گے لوگ؟ اور یہ بات صرف یہاں تک محدود نہیں ہے یار، اس میں میڈیا، نیوز پیپر، ہر کوئی اپنے طریقے سے اس چیز کو ہائی لائٹ کر رہا ہے۔ اگر ایک پولیس والے کا وکٹم سے کوئی رشتہ پبلک ہوا تو یقین مانو اس کیس میں بہت مشکلات کھڑی ہو جائیں گی۔ تم سمجھ رہے ہو نا میری بات؟ تمہیں اس کیس سے دور رکھنے کا اسمارا آنٹی کا فیصلہ صحیح تھا۔ آریان بھاگتے قدموں سے اس کے ساتھ چلتے ہوئے دعا اور اسد درانی کے نام کو جوڑ کے ہوتے پروپیگنڈے کے بارے میں اسے سب بتا رہا تھا جو وہ سمجھنا نہیں چاہتا تھا۔ مجھے فرق نہیں پڑتا، آئی سمجھ آریان؟ ہاؤ کڈ دے ڈو دس؟ وہ لڑکی ہے تو اس کا کیا مطلب ہے اس کی عزت سرے راہ اچھالتے پھریں گے یہ لوگ؟ اور پولیس والے سے تعلق ہونا کیا جرم ہے؟ کیا ہماری فیملی نہیں ہوتی، یا ہماری فیملی میں مشکلات نہیں آ سکتی؟ سنان کا چہرہ سرخ پڑ رہا تھا، جبکہ پیشانی سینے سے تر تھی۔ آئی نو، پر کچھ فارم میں۔ آریان اپنی بات ادھوری چھوڑے آفیسر کے روم سے باہر آتی دونوں لڑکیوں کو دیکھا تھا۔ سنان نے بھی اس کی نظروں کے تعاقب میں دیکھا جہاں سے وہ دونوں مضبوط قدم اٹھاتے باہر آ رہی تھی۔ اس نے رخ موڑ لیا تھا کیونکہ ان دو میں سے ایک سے منہ ماری جو ہوئی تھی۔ یہ ڈاکٹر اسد درانی کی فیملی ہے، جو دعا کے ساتھ ساتھ اس کی وائف کشف اور بہن در سمن، یہ دونوں بھی ان دونوں میں موجود رشتے سے ناواقف ہیں، لیکن ماں سوائے فیلڈ کے مماثلت کے ان دونوں میں ابھی تک کوئی رشتہ کلیئر نہیں ہو پایا ہے۔ نہ دعا کے کولیگز اسد درانی کو جانتے ہیں، نہ ہی اسد درانی کے سرکل میں کوئی دعا کو پہچانتا ہے۔ آریان نے اسے اپڈیٹ کیا تو سنان چونکا تھا اور نگاہ شیشے کے اس پار جاتی لڑکیوں پر ٹکائی۔ اسد درانی پیشے کے حساب سے ڈاکٹر تھا اور اپنی فیملی کے ساتھ کافی خوشباز زندگی گزار رہا تھا۔ اس کی فیملی بھی دعا کے ساتھ اس کے ٹرم سے انجان ہے۔ آریان اسے مزید دعا قتل کیس کے بارے میں آگاہ کرنے لگا تھا، جبکہ اس کی پرسوچ نگاہیں ہنوز باہر ٹکی تھی جہاں سے وہ دونوں لڑکیاں گاڑی میں بیٹھ کے جا چکی تھیں۔ وہ دوسری قدرے خاموش اور الجھی لڑکی یقیناً اسد درانی کی بیوی تھی۔ اس فیملی سے ملنے کے بعد
اس کے دماغ میں ایک بار پھر سے بھوچال سا برپا تھا۔